السلام علیکم دوستوں, میں امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اور آپ سب کے لیے ایک میں چیز لے کر آیا ہوں کہ ہم اپنا یہ چینل شروع کر رہے ہیں انعام بٹ ریسلر ٹی وی. تو اس پر آپ پاکستان کے جتنے بھی انٹرنیشنل ایونٹ ہوتے ہیں, انٹرنیشنل مقابلے ہوتے ہیں, ان کو دیکھ سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان میں مقابلے ہوتے ہیں, اور اسپیشلی جو میری ویڈیوز ہیں, میری ریسلنگ کی ویڈیوز, میری ٹیکنیکس, میرا جو ٹریننگ سٹائل, ہر چیز آپ کو انشاءاللہ اس پر دیکھنے کو ملے گی. اور آپ سب اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں. آپ سب اور میں مل کر انشاءاللہ ریسلنگ کی طرح خالی خالی خالی.